मुझे इस अमल ने एक रात में 50 लाख का मालिक बनाया। मैं प्रूफ दूंगा। मैं रोज लोगों को रात का ये अमल देता हूँ, लोग दुआएं देते हैं। ये अमल सुनकर आपका दिमाग हिल जाएगा। अभी रात हो चुकी है, पूरी रात बाकी है। सिर्फ 3 बार पढ़ना है, सिर्फ 10 सेकंड का बच्चों वाला आसान सा अमल देकर जाऊंगा। कोई लंबी चौड़ी तस्बीह नहीं है। सिर्फ तन्हाई में बैठकर अभी रात के वक्त में 3 बार, पहले या रब्बना को 3 बार पढ़ो, एक खुसूसी तरतीब से, अपनी मनमानी से नहीं। फिर या रब्बी को जल्दी से पढ़ो। फिर तीसरे और आखिरी नंबर पर तीसरा खजाना मेरे दोस्तों, आपने आज इससे पहले ना सुना होगा ना पढ़ा होगा। 3 चीजें हैं, 3 बार पढ़नी है। अल्लाह की कसम, कलमा पढ़ के कहता हूं, 3 बार पढ़ते ही जो तमाशा होगा, एक झटके में अमल खत्म हो जाएगा। आप कहोगे ये तो छोटा सा अमल है, इसके इतने मौजज़ात, इतने कमालात। हाँ मेरे गरीब, हाँ, इस अमल के इतने ही कमालात हैं। 3 मिनट में जालिम शौहर कदमों में, रूठा महबूब कदमों में, बीमारी दूर, परेशानी दूर, कर्जे खत्म, गरीबी खत्म, हर तरह की मुश्किल परेशानी अगर 3 मिनट में ना दूर हो तो मुझे गिरबान से पकड़ना, मुझ पर लानते देकर जाना। कलमे शरीफ की कसम, एक रात का अमल देखें। मैंने 1.5 माह पहले इस अमल को हासिल किया और मैंने दुनिया की अब तक जितनी तस्बीहात पढ़ी, जितने वजीफे पढ़े, मैंने इस जैसा अमल अपनी जिंदगी में नहीं देखा। ये 3 मिनट में अपना काम दिखाता है। अब आपको पहला, दूसरा, तीसरा वजीफा जल्दी से समझाऊंगा। मैं आपका 1 सेकंड भी जाया नहीं करूंगा। कल भी मैंने तकरीबन 40 से 45 बहनों और भाइयों को यह अमल दिया। कल दोपहर में, शाम में लोग आए, रोते हुए आए। एक बहन 4 सालों से किराए के मकान में थी, शौहर छोड़कर जा चुका था, बच्चे बीमार, भर घर में फाके, कर्जे। कलमे शरीक की कसम, कल रात का ये अमल पढ़ते ही उस औरत ने 80 लाख का मुंह देखा। कर्जे माफ हुए, जालिम जिद्दी शौहर कदमों में गिरकर माफिया मांगने लगा, बीमार बच्चे बिस्तर से खड़े हो गए। किराए के मकान में रहती थी और एक ही रात में जाती मकान का इंतजाम हो गया। ये इस अमल की ताकत है, ये कोई झूठे वादे किस्से नहीं है। ये इस अमल के ऐसे मौजज़ात हैं, अगर आपके रिश्ते नहीं आते। 3 दिन पहले एक बहन ने मुझसे राब्ता किया, कहती है मेरी उम्र बड़ी हो गई है, मेरा रिश्ता नहीं आता है, मैं घर वालों पर बोझ बन गई हूं। मैंने कहा फिक्र मत कर मेरी बहन, रात को 3 बार पढ़ ले, तेरी जिंदगी में रिश्तों की लाइनें लग जाएंगी। और यकीन करे 3 दिन में उसकी शादी भी हो गई। इतना इमरजेंसी रिश्ता आया करोड़पति घर से, वो 3 दिन में अपने घर चली गई। ये वो अमल नहीं है मेरे दोस्तों, ये खजानों को लाएगा। इसे पढ़ते ही लोग दरवाजे पर देखें। मैंने जब पहली बार 1.5 महीने पहले इस अमल को पढ़ा, मैं यकीन करें बहुत मुसीबत में था, बहुत परेशानी में था। लेकिन या रब्बना, या रब्बी और तीसरा खुफिया जुमला पढ़ते ही मेरी ज़िंदगी में पहली ही रात 50 लाख का इंतज़ाम हुआ। मैंने दूसरी रात पढ़ा, यकीन करें मुझे फिर मिला। 1.5 महीना हो गया मैं रोज़ाना रात को पढ़ता हूँ। अल्लाह रोज़ सुबह मेरी खाली झोली को भर देता है। ये इस अमल की करम नवाज़ी है। इस अमल को पढ़ते ही गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाती हैं। आपने सबसे पहले नंबर पर या रब्बना का वजीफा सिर्फ 3 बार मेरी बताई हुई खुफिया तरतीब से पढ़ना है। देखें, या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना, इस तरतीब से तो आपने या रब्बना को अपनी जिंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा। लेकिन मैं अभी इसी वक्त जो तरतीब आपके हवाले करूंगा, मेरे पास इस अमल की तारीफ बयान करने के लिए अल्फाज नहीं है। मैं आपको चैलेंज के साथ कहता हूं, एक रात देखें। अब मैं आपके सामने फुल डिटेल से पहला, दूसरा, तीसरा वजीफा आपकी खिदमत में पेश करूंगा। देखें, अब आपने 1 सेकंड की वीडियो भी स्किप नहीं करनी, नहीं तो बहुत बड़ी दौलत से, खजाने से महरूम हो जाओगे। देखें, रात को इशा के बाद से लेकर पहले वक्त समझ लें, तरतीब समझ लें, तादाद समझ लें, तमाम चीज़ें बारी बारी आपके सामने बताऊंगा। लेकिन वीडियो स्किप नहीं करना, हमें वीडियो काटनी नहीं है। देखो, अगर एक रात में करोड़पति बनना है तो रात का सुल्तान अमल, 3 वजीफों पर मुश्तमिल बच्चों वाला आसान सा अमल एक रात पढ़ना पड़ेगा। अब आपने या रब्बना को पहले नंबर पर 3 बार कैसे पढ़ना है देखें। रात इशा के बाद से लेकर सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात पढ़ी है। अब इस पूरी रात में आपने करना क्या है, तन्हाई में बैठ जाना है। अपने घर में है, दुकान, के बहुत से लोग रात को घर में होते हैं, ठीक है ना, रात को लेट नाइट पढ़ ले। देखिए, मैंने वक्त
بتایا رات کو عشاء کے بعد سے لے کر صبح فجر سے پہلے پہلے، یعنی کہ پوری رات پڑی ہے۔ اب اس رات میں کوئی بندہ اگر ڈیوٹی پر ہے، جاب پر ہے، باہر ہے، کچھ بھی ہے، کہیں بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن اپنے گھر میں سکون سے بیٹھ کر پڑھیں، یا پھر آپ بستر پر لیٹ کر سوتے وقت پڑھ لیں، بہت اچھا ہے۔ جس طرح آپ پڑھ لیں پوری رات میں، یقین کریں میرے پار ایک رات میں ہوں گے۔ اب آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے۔ دیکھیں، اگر کوئی بندہ یا بندی عمل کو شروع کرنے سے پہلے درود ابراہیمی پڑھ لے، میری بات کو سمجھیے گا۔ دیکھیں، درود ابراہیمی ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اگر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیتے ہیں بہت اچھی بات ہے، بہت اچھا کام ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ میں سے کوئی بہن، غریب بھائی، بیمار دوست کہتا ہے کہ جناب علی مجھے درود ابراہیمی نہیں آتا، مجھے کچھ بھی نہیں آتا، کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں، اور فوری طور پر اس روحانی عمل کا آغاز کر دیں۔ اگر آپ پھر بھی درود شریف نہیں پڑھ سکتے تو پھر آپ نے پھر بھی عمل نہیں چھوڑنا، پھر بھی آپ نے ہر حال میں یہ عمل کرنا ہے، کیونکہ یہ نصیبوں کو بدلنے والا عمل ہے، یہ غیبی خزانوں کی بارش کو برسانے والا عمل ہے۔ دیکھیں، شیطان آپ کو لاکھ وسوسے دلائے گا، آپ کو اس ویڈیو سے دور کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن آپ نے شیطانی وسوسوں میں نہیں آنا، کیونکہ دیکھیں اگر آپ پر اللہ نہ کرے جادو ہے، کسی کی طرف سے بندشیں ہیں، کوئی بد نظر آپ پر چمٹی ہوئی ہے تو آپ کو اس عمل سے دور کرے گی، لیکن اگر آپ نے ہر حال میں یہ عمل رات میں پڑھ لیا، بد نظر ختم، بیماری ختم، جادو ختم، بندشیں ختم، ہر مصیبت پریشانی ختم، دولت آپ کو صبح اٹھتے ہی یا رات میں ایسے ڈھونڈے گی جیسے پیاسا پانی کو ڈھونڈتا ہے۔ اب آپ نے پہلے نمبر والے وظیفے کو صرف اور صرف 3 بار میری بتائی ہوئی خفیہ ترتیب سے پڑھنا ہے، اپنی منمانی سے نہیں پڑھنا۔ دیکھیں میرے دوستو، یا ربنا یہ ایسا مبارک اور روح کو ہلا دینے والا لفظ ہے کہ جب ایک ٹوٹا ہوا انسان اسے رات میں دل سے پکارتا ہے خاص ترتیب سے، تو گویا وہ پوری کائنات کے مالک کو اپنا کہہ رہا ہوتا ہے۔ دیکھیں، یا ربنا کا مطلب ہے اے ہمارے رب، ہمیں یعنی کہ وہ رب جو ہمیں پیدا کرنے والا ہے، رزق دینے والا، مشکلیں آسان کرنے والا، دلوں کے راز جاننے والا اور غیب کے خزانوں کا مالک بنانے والا۔ یعنی کہ یا ربنا میں صرف دعا نہیں بلکہ ایک تعلق ہے، ایک محبت ہے، ایک امید ہے، ایک سہارا ہے۔ جب بندہ یا ربنا کہتا ہے تو گویا وہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے اے میرے رب، میں تھک گیا ہوں، اب تو ہی میرا سہارا ہے۔ قرآن پاک میں بار بار ربنا کے الفاظ آئے ہیں۔ اے انبیاء کرام علیہ السلام، میرے دوستو، نیک بندے، فرشتے سب یعنی کہ ربنا کہہ کر اللہ کو پکارتے رہے، کیونکہ رب وہ ذات ہے جو پالتا ہے، سنبھالتا ہے، رزق دیتا ہے، معاف کرتا ہے اور بندے کو گرنے نہیں دیتا۔ قرآن میں ایک عظیم دعا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما۔ یہ وہ دعا ہے قرآن میں موجود ہے، یعنی ربنا وہ پکار ہے جس میں دنیا کی خوشیاں بھی ہیں اور آخرت کی کامیابیاں بھی۔ دوستو، روحانی بزرگ فرماتے تھے جو شخص سچے دل سے ربنا کہتا ہے وہ کبھی تنہا نہیں رہتا، کیونکہ یہ لفظ انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے، دل میں سکون اترنے لگتا ہے، مایوسی ختم ہونے لگتی ہے اور امید کی روشنی پیدا ہونے لگتی ہے۔ کئی لوگوں نے بیان کیا کہ وہ قرض میں ڈوبے ہوئے تھے، کاروبار بند تھے، گھر میں بے سکونی تھی، ہر طرف اندھیرا محسوس ہوتا تھا، پھر انہوں نے راتوں میں خاموشی سے یا ربنا کو ایک خفیہ ترتیب سے پڑھنا شروع کر دیا اور آہستہ آہستہ ایسے حالات بدلنے لگے، دل کا بوجھ ہلکا ہونے لگا، رزق کے راستے کھلنے لگے اور زندگی میں آسانیاں آنے لگی، کیونکہ رب صرف دینے والا نہیں ہے بلکہ سنبھالنے والا بھی ہے۔ یا ربنا میں ایک عجیب اپنائیت ہے، جیسے ایک بچہ ڈر کر اپنے باپ کو پکارتا ہے، ویسے ہی بندہ دنیا کی پریشانیوں میں یا ربنا کہہ کر اپنے رب کو پکارتا ہے۔ اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں کی آواز سن رہا ہوتا ہے، اس کے آنسو دیکھ رہا ہوتا ہے، اس کے دل کی تکلیف جانتا ہے۔ میرے دوستو، نبی پاک بھی دعا میں رب کہہ کر اللہ کو پکارتے تھے، کیونکہ رب کا لفظ محبت، رحمت، حفاظت اور قرب کا احساس دیتا ہے۔ یعنی اہل دل کہتے تھے جب سارے دروازے بند ہو جائیں تب بھی یا ربنا کا دروازہ کھلا رہتا ہے۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو دل کے اندھیروں کو ختم کرتے ہیں، خوف کم ہوتا ہے، رزق میں برکت لاتے ہیں اور انسان کو اللہ کے قریب کر دیتے ہیں۔ کئی لوگ صرف یا ربنا پڑھتے رہے، پھر ان کے چہروں پر سکون آنے لگا، دل نرم ہونے لگا اور زندگی کے بند راستے کھلنے لگے، کہ جب بندہ اپنے رب کو پکارتا ہے تو رحمت حرکت میں آتی ہے،
सोचे मेरे दोस्तों, वो रब जिसके खजानों की कोई हद नहीं, जो कुन कहे तो नामुमकिन भी मुमकिन हो जाए। मेरे दोस्तों, अगर वो आप पर मेहरबान हो जाए तो क्या नहीं बदल सकता। इसीलिए दिल जब परेशान हो, जब रिज़्क कम हो, जब किस्मत बंद महसूस हो मेरे दोस्तों, जब हर तरफ अंधेरा नजर आए, तो खामोशी से आंखें बंद करके यकीन के साथ कहना शुरू करें, या रब्बना, कोई खुफिया तरतीब से मुमकिन है यही वो मुबारक पुकारे जो आपकी तकदीर बदल दे, आपके रिज़्क के दरवाजे खोल दे, आपके दिल को सुकून दे दे, और आपको अल्लाह की ऐसी रहमत अता हो कि आप सजदे में रो पड़े। मेरे दोस्तों देखें, मैंने आपको चैलेंज सिर्फ 3 मिनट का किया है। 3 मिनट में बेड़े पार हो जाएंगे। अगर 3 मिनट में गुर्बत और गरीबी ना खत्म हो तो आज मुझे फांसी पे चढ़ा देना, क्योंकि मैंने आपको कोई लालच, कोई गुमराह, कोई झूठे वादे नहीं करने। मैं आज आपको वो चीज दूंगा जिसे पढ़कर मैंने भी आजमाया है, जिससे पढ़कर देखे सिर्फ 3 चीजें हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, और रात के वक्त में 3 चीजें पढ़नी है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ ना भी पढ़े तो बस रात में तन्हाई में बैठ कर देखें, रात में जब खाना खा ले, बच्चों से, घर वालों से बिल्कुल फारिग हो जाए, तो एक आधी मिनट के लिए बिल्कुल तन्हाई में बैठ जाते। कि अब आप क्या करते हैं, वजीफा पढ़ते वक्त अपनी तवज्जो को यहाँ वहाँ कर देते हैं, जिसकी वजह से वजीफे के फायदे नहीं होते। देखिए, अमल पढ़ें तो पूरी तवज्जो से, ध्यान से पढ़ें। अगर बेदिली से, बेतरतीबी से, जल्दबाजी में, भागा भागी में वजीफे पढ़ोगे तो मेरे गरीब दोस्तों फिर वजीफों का फायदा ना होगा। देखो, अमल करो तो अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए दिल में शक मत रखना कि यार पता नहीं वजीफ़ा असर करेगा नहीं करेगा। देखें, अल्लाह की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना। 3 चीज़ें पढ़नी। अब आपने या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना, पहले वजीफ़े की अब बारी आ चुकी है। अब पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों वजीफ़े आपके सामने फुल डिटेल से, तरतीब से, तादाद समेत पेश करूँगा। खुदारा 1 सेकंड की वीडियो भी स्किप नहीं करना, नहीं तो बहुत बड़ी दौलत से, बहुत बड़े ख़जाने से महरूम हो जाओगे। अब देखें, आपने या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना, इस तरतीब से आपने या रब्बना को बहुत बार पढ़ा होगा, लेकिन आज जो मैं आपको तरतीब बताऊंगा, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर बताइएगा। 3 बार आपने क्या इस तरतीब से या रब्बना को पढ़ा, फिर या रब्बी को पढ़ना है, फिर तीसरे और आखिरी नंबर पर अल्लाह के वली का बताया हुआ तीसरा ऐसा खजाना शामिल करना है जो आज से पहले बंदा सिर्फ एक ये जुमला ही रात में पढ़ लेना 3 बार, जो मैं आखिर में बताऊंगा, बंदे के वारे नियारे हो जाएं। लेकिन आप तो तीनों चीज़ें इकट्ठी पढ़ रहे हैं, तो सोचो आपकी गरीबी कैसे ख़त्म होगी, आपकी बीमारी कितनी देर में ख़त्म होगी, आपकी परेशानियां कैसे दूर होंगी। ये अल्लाह के वलियों का वादा है। अब आपने रात में तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ पढ़कर अमल को शुरू किया, फिर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लिया। अब पहले नंबर वाले वजीफे को सिर्फ 3 बार कैसे पढ़ेंगे, देखें, या रब्बना, जिसका मतलब है ऐ हमारे रब, ऐ हमारे परवरदिगार। आपने या रब्बना को जिंदगी में हजारों बार पढ़ा होगा, लेकिन आज अल्लाह पाक के कैसे नाम के साथ या रब्बना को पढ़ेंगे जिससे या रब्बना की ताकत 1000 नहीं करोड़ गुना बढ़ जाएगी और आप एक झटके में मांगने वाले से बांटने वाले बन जाएंगे। वज़ाही पढ़ पढ़ के थक जाने वाला अल्लाह का शुक्र अदा कर जाएगा कि वाकई में किसी अल्लाह वाले ने, अल्लाह के नेक बंदे ने आपको कोई सच्चा अमल बताया। मेरे दोस्तों, इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर कर दें। अमल को समझने से पहले कमेंट्स में या रब्बना लिखें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाएं ताकि आपको रोज़ाना इस तरह की अजीम वीडियोस मिलती रहें। अब आपने पहले नंबर वाले वजीफे को देखे, तमाम चीज़ें 3-3 बार पढ़नी है, सिर्फ 10 सेकंड देनी है, पढ़ना रात में है। अब आप कहें मैं मगरिब के बाद पढ़ लूँ, ज़ोहर के बाद, असर के बाद, फजर के बाद पढ़ लूँ, सुबह दोपहर पढ़ लूँ, शाम पढ़ लूँ, तो कुछ भी ना मिलेगा। देखिए, ये अमल क्यों असर करता है। एक तो रात के वक्त आप ये 3 चीज़ें पढ़ेंगे और रात का वक्त कबूलियत का वक्त होता है, दुआएं कबूल होने का वक्त होता है। और जब बंदा रात को तन्हाई में बैठकर ये 3 चीजें इकट्ठी पढ़ता है, यकीन करें बद नसीब खुल जाते हैं। बीमारी, परेशानी, तकलीफें, कर्जे, गरीबी, हर तरह की मुश्किल खत्म हो जाती है। अल्लाह की गैबी मदद दरवाजे पर आती है। ये मैंने तकरीबन 8 से 10 हज़ार बहनों भाइयों को मैंने 1.5 महीने में ये अमल दिया है। अल्लाह की कसम, रोजाना मैं गरीब बहनों भाइयों को ये अमल देता हूँ। सुबह उठते ही अल्लाह पाक उनकी गैबी मदद कर देते हैं। मैं रोज खुद भी गैबी करामात देखता हूँ, गैबी मौजज़ात देखता हूँ। मैंने इस अमल जैसा अमल अपनी जिंदगी में नहीं देखा। एक रात का सुल्तान अमल है। अब आपने रात को तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर पहले नंबर वाले वजीफे को सिर्फ 3 बार कैसे पढ़ना है, देखें, या रब्बना के साथ एक ऐसा जुमला शामिल करना है जो या रब्बना के इस वजीफे की ताकत को करोड़ गुना बढ़ा देगा और आपको मेरे दोस्तों एक ही रात में फकीर से बादशाह बनाएगा। वो कैसे बनाएगा, देखें, या रब्बना के साथ आपने
اللہ پاک کا نام یا فتح میری بتائی ہوئی ترتیب تعداد میں پڑھنا ہے. دیکھیں یا فتح اللہ پاک کا وہ نام ہے جس کی قسم رب کریم نے کھا لی ہے کہ قسم ہے مجھے اپنے نام یا فتح کی کہ جو بھی یا فتح پڑھ کے مجھ سے مانگے گا میں رب اس کی ہر حاجت کو ہر مراد کو پورا کر دوں گا. لیکن آج جو میری بہنیں میرے بھائی کہتے ہیں نا کہ یا فتح پڑھ لیا یا ربنا پڑھ لیا ہر تسبیح پڑھ لی, تو آج رات کو تنہائی میں بیٹھ کر بسم اللہ پڑھ کر یا ربنا کے ساتھ پہلے نمبر پر یا فتح کو کیسے پڑھیں گے. یا ربنا یا فتح ایک بار ہو گیا, یا ربنا یا فتح دو بار ہو گیا, یا ربنا یا فتح تین بار ہو گیا. اللہ والو صرف 3 بار پڑھنا ہے, اپنی منمانی سے بالکل بھی نہیں پڑھنا, میری بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے. انشاءاللہ ایک ہی رات میں بھیرے بار ہو جائیں گے. یا ربنا یا فتح یا ربنا یا فتح یا ربنا یا فتح کو میرے غریبوں جیسے ہی آپ نے 3 بار پڑھ لیا, اب آپ نے دوسرے نمبر والے وظیفے کو 3 بار پڑھنا ہے. کیسے پڑھیں گے؟ دیکھیں تمام وظیفے میں نے پہلے بتایا تھا 3 بار پڑھنے ہیں, ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنے ہیں, بتائی ہوئی ترتیب بتائے ہوئے جملوں کے ساتھ پڑھنے ہیں. اپنی منمانی سے کچھ بھی نہیں پڑھنا, کیونکہ آج تیری ایک بھی نہیں چلے گی. آج اپنے ضد تکبر انا کو چھوڑ کر, آج اپنے ضدی پن کو چھوڑ کر آج اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے یہ تمام چیزیں پڑھنی ہے. انشاءاللہ بیرے پار ہو جائیں گے. انشاءاللہ یہ مانگنے والے ہاتھ بانٹنے والے بن جائیں گے. مذاہب پڑھ پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جائے گا کہ واقعی میں کسی اللہ کے نیک بندے نے, اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا ہے. اب آپ نے یا ربی کو سیکنڈ نمبر پر صرف 3 بار پڑھنا ہے. کیسے پڑھو گے؟ دیکھیں آپ نے یا ربنا یا فتح یا ربنا یا فتح یا ربنا یا فتح کو پڑھ لیا. اب آپ نے یا ربی کے ساتھ اللہ پاک کا وہ نام شامل کرنا ہے جو غربت اور غریبی کی چیخیں نکال دے گا اور ایک ہی رات میں آپ کو فقیر سے بادشاہ بنائے گا. دیکھیں یا ربی جس کا مطلب ہے اے میرے رب, اے میرے پروردگار. اب آپ میں سے اکثر لوگ یا ربی یا ربی یا ربی کر کر وظیفہ پڑھتے ہیں لیکن حالات نہیں بدلتے. لیکن آج انشاءاللہ ایسے معجزات ہوں گے, ایسے کمالات ہوں گے کہ ساری زندگی مصلے پر بیٹھ کر دعائیں دو گے کہ واقعی میں اللہ کے کسی نیک بندے نے, اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا تھا. اب آپ نے یا ربی کو بھی 3 بار پڑھنا ہے. کیسے پڑھو گے؟ دیکھیں یا ربی یا ربی یا ربی, اس ترتیب سے یا ربی کو آپ نے ہزاروں بار پڑھا ہوگا, لیکن آج یا ربی کے ساتھ آپ نے میرے دوستو اللہ پاک کا نام یا غنیوں شامل کرنا ہے. اور یقین کرے یہ وہ راز ہے میرے دوستو جو شاید آج سے پہلے نہ آپ نے زندگی میں پڑھا ہوگا نہ زندگی میں سنا ہوگا. میں پوری دنیا کے تمام غریبوں کو چیلنج ہے, اگر 3 منٹ میں غریبی, فقیری, لاچاری, بیماری, تنگ دستی نہ ختم ہوئی, دولت کی موسلا دھار بارش نہ شروع ہوئی تو میرا گریبان پکڑ لینا. اب آپ نے رات کو تنہائی میں بیٹھ کر درود شریف پڑھ کر بسم اللہ پڑھ کر یا ربنا یا فتح یا ربنا یا فتح یا ربنا یا فتح کو 3 بار پڑھا, تو اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے غریبوں, یہ وظیفہ یا ربی یا غنیوں یا ربی یا غنیوں یا ربی یا غنیوں یا ربی یا غنیوں اپنے انداز میں پڑھے. اللہ والو جو بھی اللہ پاک نے آپ کو میٹھا پیارا اچھا انداز دیا ہے آپ نے اسی انداز میں یہ معجزاتی وظیفہ پڑھنا ہے. یا ربی یا غنیوں یا ربی یا غنیوں یا ربی یا غنیوں کو 3 بار پڑھیں. اللہ والو دونوں وظیفے 3 بار پڑھ لیے تو تیسرے اور آخری نمبر والے وظیفے کو جلدی سے سمجھیے پڑھ لیجیے گا, کیونکہ یہ وظیفہ دولت کا سلطان ہے. یہ وہ چھپی ہوئی تسبیح ہے کہ جس گھر میں بھی یہ تسبیح پڑھی جاتی ہے اس گھر کا بچہ اللہ کی مدد کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے. دیکھیں آپ نے, میں نے, ہم نے اپنی زندگی میں اللہ پاک کے بہت سے نام پڑھے ہوں گے, لیکن میرے غریبوں آج میں اسٹامپ کے پیپر پر لکھ کر دوں گا. آج میں آپ کو وہ نام, وہ تسبیح, وہ راز بتاؤں گا جسے پڑھ کر فقیر بادشاہ بن جاتے. جلدی سے اس نام کو سننے سے پہلے ویڈیو کو شیئر کریں, کومنٹس میں یا ربنا لکھیں, لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ آپ کو روزانہ اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں. اب آپ نے یا ربنا یا فتح کو پڑھ لیا, یا ربی یا غنیوں کو پڑھ لیا, تو تیسرے اور آخری نمبر پر میرے دوستو اللہ پاک کا وہ نام شامل کرنا ہے جو پوری دنیا کا سب سے طاقتور نام ہے. یہ نام آپ سے ہمیشہ چھپایا گیا, لیکن آج اپنے سینے کا, کلیجے کا راز, اپنے جگر کا ٹکڑا, اپنے دل کی وہ دھڑکن آپ کے حوالے کروں گا جسے پڑھ کر میری بھی غریبی دور ہوئی. یہ تیسرا وظیفہ جسے مشکل کشا وظیفہ بھی کہا جاتا ہے, یہ اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام ہے جو میرے دوستوں منٹوں اور سیکنڈوں میں تقدیر بدلتا ہے. لیکن آج یا ربنا
یا فتح یا ربی یا غنیوں کو پڑھنے کے بعد تیسرے نمبر پر یہ نام شامل کرنا ہے۔ یہ نام میرے دوستوں کوئی معمولی نہیں ہے، کیونکہ یہ نام اتنا طاقتور ہے، یہ 3 سے 5 منٹ میں اپنا اثر دکھاتا ہے۔ 3 سے 5 منٹ میں بڑا سے بڑا قرضہ دور، بیماری دور، غریبی دور، دنیا کی ہر مشکل پریشانی کا جڑ سے خاتمہ ہوتا ہے۔ یہ نام میرے دوستوں اللہ پاک کا وہ نام ہے کہ اس عمل کے اندر اگر آپ لوگ تیسرے نمبر پر اس نام کو شامل کریں گے تو اس عمل کی طاقت کروڑ نہیں اربوں گنا بڑھ جائے گی، اور آپ ایک ہی جھٹکے میں، ایک ہی رات میں مانگنے والے سے بانٹنے والے بن جائیں گے۔ وضاحی پڑھ پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جائے گا کہ واقعی میں کسی اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا ہے۔ یہ نام میرے دوستوں ہے یا ارحم الراحمین۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین کو 3 بار پڑھیں، درود شریف پڑھیں اور مانگیں، بیڑے پار ہوں گے۔